लोग कह रहे हैं कि महंगाई शंगाई कम हो गई और स्टॉक एक्सचेंज भी बड़ी ज़बरदस्त होगी। आपकी ज़िंदगी में कोई तब्दीली आई इस एक साल में? बहुत बड़ी तब्दीली आई है, ज़बरदस्त, बहुत बड़ी तब्दीली आई है। अल्लाह पाक इनको खुश रखे, ऐसी हुकूमतों को हमारे ऊपर मुसल्लत रखे बस अल्लाह पाक। अच्छा, ताकि जो ना हम अभी एक टाइम खा रहे थे ना, अब एक टाइम भी नहीं है। तो आप तो दुआ कर रहे हैं कि इनको मुसल्लत रहना चाहिए। होना चाहिए ना, हमारे गुनाह है ना, हमारे अल्लाह की तरफ से हमारे गुनाह है, हम अल्लाह के हकूक़ पूरे नहीं कर रहे ना, हम इस्लामी हकूक़ पूरे नहीं कर रहे ना। हमारे पे तो ऐसे बादशाह आने चाहिए हमारे पे। यकीन करो ये हाल है कि मैं अभी अल्लाह पाक की कसम उठा के कह रहा हूँ, अभी घर से निकला हूँ, सिर्फ बीवी से लड़के निकला हूँ, ना घर के अंदर इस टाइम के ऊपर तो दाना ना पानी ना कुछ। ये मेरा है। अब ये है कि ये देखो, अब ये अभी हम बना रहे हैं, लेकिन अब बना रहे हैं, अब रात को इसको फेंक के जाना पड़ेगा। लोगों के पास सिर्फ ये है कि जी सर्दियाँ हैं, सूप बनाते हैं भाईजान। सूप का मैं कह रहा हूँ कि इतना बुरा काम है, इतना बुरा काम हुआ है। इसी सूप से हमने सारी उम्र अपने बच्चों को पाला है, इसी सूप से हमने यखनी सूप से अपने बच्चों को अपने खिलाया पिलाया। सर्दियों के अंदर मेरा ये सीज़न लगता है, गर्मियों में मेरा लस्सी छोड़ेगा सीज़न लगता है। मगर मैं कह रहा हूँ कि इस बार इतने ख़राब हुए हैं। 5 बेटी हैं, 4 को घर बिठा दिया, स्कूल से हटाया। दोनों छोटे बेटे हैं, उनको मदरसे में डाल दिया, स्कूल से हटा दिया। अब गवर्नमेंट की ये आदत है कि उनके स्कूल जाने के लिए भी उनके लिए जो ना जी कम से कम 300 रुपये रोज़ का 2 बच्चों का खर्चा है। ये सब इस एक साल के दौरान हुआ है? ये इसी साल के दौरान हुआ, तो पहले भी है, पहले भी कोई भी इतना यानी कि वो नहीं है कि इमरान खान कोई आसमान से कोई हमारे ऊपर पैसा फेंक देगा, या नवाज शरीफ या जरदारी, ये सारे के सारे अगर मेरी नज़र से देखो आने के, इनको हमारे से हड्डियाँ, हमारी जिस्म की हड्डियाँ नोच के ये सिर्फ खा रहे हैं और कुछ भी नहीं। आप सारे इस मौजूदा ये हालात का जो आप अपने भी बता रहे हैं कि किसको जिम्मेदार ठहराते हैं? पाकिस्तान की अदलिया है, पाकिस्तान के इदारे हैं, पाकिस्तान की पार्लिमान है, क्या या खुद अवाम है, कौन है? देखो हम तो ये कहेंगे कि हम नहीं कहते किसी को, हम नहीं जानते, हम किसी भी इदारे को नहीं जानते। हम तो गरीब से बंदे हैं, हम तो रोड के ऊपर खड़े होने वाले बंदे, हम किसी इदारे को जानते नहीं। हम तो उसको जानते हैं ना जो सीट के ऊपर बैठा है, हम उसको जानते हैं, उसका काम है हमें पूछना। क्या हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु नहीं जाते थे गरीबों के घरों में? उनसे पूछताछ नहीं करते थे? क्या ये मुसलमान नहीं है? हाँ, ये क्या है कि हम यहूदी हैं, ये क्या है कि हम ईसाई हैं, ये क्या है कि हम गैर मज़हब में, हम तुम्हें पूछते नहीं हैं। हम कहते हैं ठीक है कोई बात नहीं यार, हमारा हक है। नहीं, वो लोग तो अपनी पब्लिक का बड़ा ख्याल रखते हैं जिनके आप नामों को जितना हक रखते हैं, ये अशर क्या हुआ हमारा, ये अशर है, ये देखो ये अशर है, ये अशर है हमारा, ये अशर है। आप पूछो किसी से, अगर कोई भी बंदा अगर यहाँ पे अपारे के अंदर खुश है ना, तो मैं आपको यहाँ से इस होटल के ऊपर 7 बंदों को खाना खिला के भेजूँगा। अगर एक बंदा भी कह दे कि हम यहाँ पे खुश हैं, मजदूर खुश ही नहीं है। अभी एक और ये देखो ये बैनर लगा दिया कि जी गरीब आदमी कोई भी मोबाइल नहीं ना खरीदेगा ना बेचेगा, वो कहाँ जाएगा? इन थीओ को उठा के सीडी वाले एक दिन के बाद एक दिन लेके जाते हैं, एक दिन के बाद एक दिन लेके जाते हैं। अब मुझे बताओ हम क्या करेंगे? ठीक है, नहीं मगर इसके लिए तो आपको अपना भी एक मुनासिब बंदोबस्त तो करना है, और बल्कि हुकूमत ही करना है आपके लिए एक जगह मुनासिब बना दी। अब देखा जाए कि इमरान खान ने एक पॉलिसी चलाई थी कि जी गरीबों को कैबिन देने के, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, वो किसको दिए? वो उसको दिए कि जो उनके वोटर थे। अब नवाज शरीफ ने यानी कि अब मरीम नवाज इस टाइम पे पंजाब के अंदर कैबिन बना के दे रही है, वो रेडियाँ बना के दे रही है। वो किन को दे रही है? नवाज शरीफ ग्रुप के बंदों को दे रही है, वो शहबाज शरीफ ग्रुप के बंदों को भी नहीं दे रही है। अच्छा, यानी ये लोग अपने लोगों को अपने वोटरों को दे रही है, वोट चेक करके दे रहे हैं कि ये किसके वोटर हैं। हम पीपल्स पार्टी के, हमारे वालिद सोशल इलेक्शन बोर्ड मेंबर थे, बेनज़ीर भुट्टो साहिबा भी घर पे तशरीफ लाई। हमें पीपल्स पार्टी ने कोई फ़ायदा नहीं दिया, हमें नवाज शरीफ ने कोई फ़ायदा नहीं दिया, इमरान खान ने कोई फ़ायदा नहीं दिया। हमारा ये है, हमारा यही इमरान खान है, यही शहबाज शरीफ है, यही हमारा जरदारी है। हमारा अल्लाह पाक ने जो कुछ देना है यहाँ से देना है, हमें किसी से कुछ नहीं मांगना। लेकिन ये है कि आपके वसीले से हम ये कहना चाहते हैं कि हया कर लो, शर्म कर लो। ठीक है, लोग कहते हैं कि हमें कुछ नहीं चाहिए, ये जो ठेले लगे हुए हैं ना, इनका चलते रहना चाहिए। इस तरह के इकदाम करें कि लोग कम से कम सर्दियों में सूप का एक कप तो पी लें, ये ज़रूरी है। कुछ और लोगों के पास चलते हैं।
السلام علیکم جی سر، حکومت کہتی ہے کہ فروری 2024 میں نا مہنگائی کی جو شرح تھی نا وہ 24% تھی اور اب سنگل ڈیجٹ پہ آ گئی ہے، تو یہ جو شرح کم ہوئی ہے اس سے آپ کی زندگی میں کوئی تبدیلی آئی ہے؟ بتائیں۔ مجھے نہیں لگتا کہ کوئی خاص کمی آئی ہے۔ اچھا، اصل میں ہر لوگ پریشان ہے، کاروبار کا بہت زیادہ تر لوگوں کو پرابلم ہے، ہر چیز مہنگی ہے۔ پہلے 1000 روپیہ لے کے جاتے تھے، ہفتے کا سودا لے کے آتے تھے یا اس سے زیادہ۔ اب 1000 روپے کا سودا اگر صبح لائیں تو شام کو ختم ہو جاتا ہے اس کا۔ چینی، پتی اور چاول اگر آپ لے لیتے ہیں، اگر اس کے ساتھ تھوڑی سی چکن لے لیتے ہیں تو ایک ٹائم کا کھانا بنتا ہے۔ تو آپ ان چیزوں کو دیکھیں کہ اگر 4 چیزیں لیتے ہیں تو 1000 روپیہ، تو اس کا کیا؟ کس کو ذمہ دار آپ ٹھہراتے ہیں؟ حکومت کے سیٹ اپ کو ذمہ دار ٹھہرا رہے ہیں کہ آپ نے ووٹ غلط بندوں کو دے دیا، یا یہ لوگ بے بس ہیں؟ کیا ہے مسئلہ؟ 1 سال ہو گیا نا، سن رہے ہیں آپ کو، جو حکمران بیٹھے ہیں وہ سن رہے ہیں آپ کو۔ آپ ذرا تھوڑا سا بتائیں گے کہ کس کو غلط گردانتے ہیں؟ اصل میں جو ووٹ کا مسئلہ ہے نا، اس کی تو سمجھ نہیں آ رہی۔ اچھا، اصل میں جب بھی الیکشن ہوتے ہیں تو اس میں یہی ہوتا ہے جی کہ ایک کہتا ہے جی میں جیتا ہوا تھا، دوسرا لے کے دوسرا جیتا ہوا تھا، دوسرا ہوگا۔ جس بھی پارٹی کو آپ نے ووٹ دیا وہ پارلیمان میں ہے، وہ اس وقت اقتدار میں ہے یا نہیں ہے، یہ بتائیں۔ دیکھیں، اس کے بارے میں تو ہم کچھ بھی نہیں کہہ سکتے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمارا اتنا بہت نہیں ہے کہ ہم کچھ کہہ سکیں۔ ہمارا سسٹم صرف اتنا ہے کہ ہم اپنے جو دن کو دیکھتے ہیں کہ ہم مزدوری جو کرتے ہیں، ہمیں یہ آٹا سستا ملنا چاہیے، ہمیں چینی سستی ملنی چاہیے، اور یہ جو چیزیں اس میں کنٹرول ہونا چاہیے۔ جو آپ نے کی ہے ووٹ کی بات، وہ اصل میں دیکھیں پڑھے لکھے لوگ ہیں ہمارے، صرف حکومتیں ہی نہیں ہیں، اس کے علاوہ بھی جس طرح مختلف قسم کے ادارے ہیں ہمارے، ٹھیک ہے، تو ان کو چاہیے، ان میں بڑے بڑے اچھے لوگ ہیں، پڑھے لکھے لوگ ہیں، سمجھنے والے لوگ ہیں۔ باہر کے ہم تو پاکستان میں ہی رہیں، باہر تو نہیں گئے، جو باہر کے ملک میں رہیں وہاں کا ایک طریقہ کار دیکھتے ہیں کہ ان لوگوں کا کیسا طریقہ کار ہے، اور اسی طرح اگر کوئی اچھا لگے تو وہ پاکستانی جو ہے ان لوگوں کو، جو پڑھے لکھے لوگ ہیں، جو بڑے عہدوں پہ ہیں، ان کو چاہیے کہ وہ مل کے تو اس چیز کو صحیح کریں۔ یار سوچے صرف پارلیمان کو نہیں، اداروں میں بیٹھے لوگوں کو بھی سمجھنا چاہیے، کچھ کرنا چاہیے۔ بالکل بالکل، صرف پارلیمنٹ کے ایک چیز ہے نا، تو وہ اگر کوئی دوسرے جس طرح ادارے ہیں پوچھتے ہیں۔ پارلیمان طاقتور لگتی ہے آپ کو آج کی؟ دیکھیں جی، پارلیمنٹ طاقتور کے بارے میں ہم کچھ نہیں کہہ سکتے۔ تھوڑے گھبرائے ہوئے باتیں کر رہے ہیں آپ، تھوڑا ڈرے ہوئے بات کر رہے ہیں، آپ کو کیا مسئلہ ہے؟ عام پبلک ہیں آپ؟ ہیں، ہاں جی، لیکن میں گھبرایا ہوا بھی نہیں ہوں۔ اچھا، دیکھیں، اصل میں بہت ساری چیزیں جو ہم ٹی وی میں دیکھتے ہیں نا، یا اس طریقے سے وہ چیزیں ہو رہے ہیں۔ سسکاری اٹھتی ہے نا، جب شام میں آپ جاتے ہیں کوئی مزے کی چیز کھانے پینے کی آپ کو نہیں دستیاب، شاید پہلے وقتوں میں آپ آرام سے لے لیتے تھے، تو کیا اٹھتی ہے؟ آپ کس کو اس کو ذمہ دار ٹھہراتے ہیں؟ میں آپ سے یہ پوچھنا چاہ رہا ہوں، پاکستان کی سپریم کورٹ کو، پاکستان کی پارلیمان کو، پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کو، کس کو ذمہ دار ٹھہراتے ہیں آپ؟ یہ بتائیں۔ اصل میں اگر صحیح پوچھے نا مجھ میں صحیح سننا چاہ رہا ہوں۔ صحیح سننا چاہ رہے ہیں نا، تو صحیح ہے جو ہمیں جو نظر آ رہا ہے، جب یہ لوگ آپس میں لڑتے ہیں، ایک دوسرے کو کہتا ہے، دوسرا دوسرے کو کہتا ہے، مجھے تو یہ سب بھی نظر آ رہے ہیں کہ جو ہے ان سب لوگوں نے صحیح ذمہ داری نہیں نبھائی۔ نہیں بھائی، نہیں نبھائی۔ بہت شکریہ سر، بہت شکریہ سر، بہت شکریہ۔ کوئی 1 سال میں اس حکومت کے دوران آپ کی زندگی میں کوئی تبدیلی آئی، کچھ ایسا لگا؟ تبدیلی ہے جی، غریب وہاں رگڑی گئی ہے۔ اچھا، جو تھوڑا بہت جو دال پانی مل رہا تھا اس سے بھی گئے، ٹیکس اتنے، ٹھیک ہے، ناجائز ٹیکس چیزوں پہ، بجلی کا بوجھ، جو چیزیں عوام کو سستی چاہیے وہی چیزیں عوام کو مہنگی مل رہی ہیں۔ یہ تو کہہ رہے ہیں ہم نے تو مہنگائی کی شرح 4% کر دی ہے۔ تے جناب اللہ، دعوے ہر کوئی کرتا ہے، پتہ تب چلتا ہے جب عوام کو ریلیف ملتا ہے، عوام کو بینیفٹ ملتا ہے، عوام خوش ہوتی ہے۔ یہاں پہ ہر بندہ پریشان ہے، بجلی کا بل کیسے دینا ہے، گیس کا بل کیسے دینا ہے، یہ کیسے کرنا ہے، وہ کیسے کرنا ہے۔ عوام سستا کھانا پینا مانگتی ہے، بجلی سستی مانگتی ہے، گیس سستا مانگتی ہے۔ یہاں پہ جو بیٹھتا ہے دعوے بڑے بڑے کرتا ہے، بس ہر کوئی اپنی جیب بھرنے کے چکر میں ہوتا ہے، پار کے ہو جاتا ہے۔ اچھا، بڑے بڑے کاروباری تو دبئی چلے گئے ہیں آج کل، ان کی بھی زندگی تھوڑی پریشان ہے۔ آپ تو پاکستان میں بیٹھنے والے کاروباری حضرات ہیں، اور جو کچھ دوائیاں بھی ہیں اور اشیاء خورونوش بھی آپ کے پاس ہے، تو اس کی بائنگ میں کچھ کمی آئی لوگوں کا؟ مجھے لوگوں کی بائنگ پاور پوچھنی ہے آپ سے بیسکلی۔ اس میں یہ ہے کہ چیزوں میں کافی مہنگائی آئی ہے، کیونکہ منڈی سے ایک چیز ہم لے کے آتے ہیں نا 10 روپے کی، جب اگلی دفعہ جاتے ہیں وہی چیز 110 روپے کی 200 کی۔ میں 1 سال کا کمپیریزن کر رہا ہوں بیسکلی۔ ہاں، 1 سال کی بات کر رہا ہوں میں، وہی چیز ڈبل پہ ٹربل ہوئی ہوتی ہے۔ اس میں کسٹمر میں بھی فرق پڑتا ہے، دکانداری میں بھی فرق پڑتا ہے۔ اچھا، آپ موجودہ ان حالات کا ذمہ دار کس کو ٹھہراتے ہیں؟ ہمارے ووٹ کو
ہماری پارلیمان کو، پاکستان کے اداروں کو، پاکستان کی سپریم کورٹ کو، اسٹیبلشمنٹ کو، آپ کیا سمجھتے ہیں ایک عام آدمی کی رائے کیا ہے؟ عام عملی جو ہے بین رو ریلیف چاہتا ہے، سستی چیزیں چاہتا ہے.